بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبي محمد وعلى وسلم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للہ رب العالمین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بے حد کرم بے حد فضل بے حد شکر جنہوں نے موقع توفیق عطا فرمائی اور زندگی کی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے تمام بیماروں کو شفائے کاملہ حاجرہ عطا فرمائے جتنے بھی دوست افراد ان کے والدین بہن بھائیوں میں سے جو کوئی بھی اسپتالوں میں گھروں میں بیمار ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ شہداء کربلا کے صدقے سب کو شفائے کاملہ حاجرہ عطا فرمائے ملک پاکستان کی خیر فرمائے ملک پاکستان کو اندرونی بیرونی شاعروں سے منافعوں کی منافعت سے ملک غداروں کی غداری سے ہمیشہ محفوظ فرمائے کشمیر کے مسلمانوں کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم جو کوئی بھی بیمار ہو 555 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انہیں دم کر انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم حضور خواجہ غریب نواز سرکار بڑی نشیب کے والد محترم ایک کامل متبع شریعت اور سنت ہستی ہیں آپ کی تمام حیات مبارکہ اتباع شریعت و سنت اور ترویج شریعت و سنت سے ہی عبارت ہے اور آپ شریعت مطہرہ کی خلاف ورزی کو قطعی طور پر برداشت نہیں فرماتے تھے جب کسی کا کوئی عمر خلاف شرع دیکھتے تو فوراً تب مبارک میں جلال آ جاتا تھا اور اسے سختی سے ٹوکتے اور ڈانٹ ٹپٹ فرماتے اور اگر وہ تائب نہ ہوتا تو پھر اس کی زبردست پٹائی فرماتے تھے یہاں تک کہ وہ تائب ہو جاتا تھا اور اس طرح عوام الناس کے ساتھ ہی ایک خاصی تعداد میں صاحب جاہ و عصمت اور مقبول عام شخصیتیں بھی آپ کے اس قیا پلٹ جلال کا شکار ہو کر تقوی کی زندگی سے سرفراز ہوئے اس وجہ سے آپ اپنے عہد مبارکہ میں شیر بیشتہ شریعت کے لفظ سے بھی یاد فرمائے جاتے تھے بریلا شریف کے قریب ایک گاؤں کے ایک مشہور صاحب جاہ عصمت شخصیت کے متعلق یہ روایت بریلا شریف اور اس کے گرد و نواح کے تمام دیہاتوں میں بہت مشہور ہے اور زبان زد خاص ہے اس شخصیت کا نام نہیں لیتے کہ شاید ان کے خاندان کا کوئی شخص اسے اپنی خیانت سمجھے وہ بزرگ شریعہ کام کی پرواہ نہیں کرتے تھے رمضان مبارک میں ان کے ڈیرے پر دن کو کھانا پکتا تھا اور کھلایا جاتا تھا اور تمام دن ہو کے چلتے تھے وہ ایک دفعہ رمضان مبارک میں بریلا شریف آئے اور کالسوں کے دروازے میں بیٹھے حکا اور کھانا طلب کیا ان دنوں حضور خواجہ غریب نواز بریلا شریف رونق افروز تھے یہاں کے چودھری صاحبان نے کہا جناب معذرت ہوا ہے آج ہمارے خواجہ غریب نواز حضور کی بلائے اعلیٰ مولوی صاحب یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں
اور جب گاؤں میں تشریف فرما ہوتے ہیں تو دن میں گاؤں کے اندر کئی چکر لگاتے ہیں، اور اگر کوئی بے روزگار نظر آ جائے تو اس کی زبردست پٹائی کرتے ہیں۔ ہم اس وقت آپ کو نہ کھانا پیش کر سکتے ہیں اور نہ بھوکا، مگر ان چودھری صاحب کے بار بار مجبور کرنے پر آخر انہوں نے کسی طرح کھانے کا بندوبست کر لیا اور ان کے لیے حکا تیار کیا، اور انہیں ایک مکان کے اندر بٹھا کر ان کو کھانا بھی پیش کیا، حکا بھی، اور اس مکان کو پائے سے تالا لگا دیا اور خود باہر آ گئے۔ وہ چودھری صاحب کھانا کھانے کے بعد حکا پی رہے تھے تو حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ گلی سے گزرے اور آپ کو اس مکان سے تمباکو کی بو محسوس ہوئی۔ آپ اس مکان کے باہر سے تالا توڑ کر اندر داخل ہوئے تو چودھری صاحب کو حکا پیتے دیکھ کر تبا مبارک میں جلال آ گیا، پر انہیں بالوں سے پکڑ کر باہر گلی میں لے آئے اور ان کی پٹائی شروع کر دی۔ چودھری صاحب کا تمام علاقے میں زبردست روب اور دبدبا تھا، اس پورے علاقے میں کوئی ان کے سامنے سر اٹھانے کی جرات نہیں کر سکتا تھا۔ وہ سمجھ گئے کہ یہ واقعی کوئی مرد خدا ہے۔ چودھری صاحب نے ہاتھ باندھ کر معافی کی درخواست کی اور عرض کیا کہ میری توبہ، میں اب اندہ کبھی روزہ قضا نہیں کروں گا اور اپنے اس علاقے کے تمام لوگوں کو روزہ رکھواؤں گا۔ اور اس کے بعد وہ حضور کے حلقہ ارادت میں داخل ہو گئے اور مکمل طور پر تقویٰ کے ساتھ زندگی اختیار کر لی۔ ان دنوں پیر ملنگ حسین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ قصور سے موزاد ہوں ضلع گجرات تشریف فرما ہوئے۔ یہ گاؤں بڑیلا شہر سے ایک میل کا جانب مغرب ہے۔ جناب شاہ صاحب بنگ پیتے تھے اور انہوں نے اپنے ڈیرے میں مسجد کے سین میں بنگ ہوئی ہوئی تھی، اور اس علاقے میں بھی ایک خاصی تعداد میں ان کے عقیدت مند موجود تھے۔ انہوں نے موزہ دونگ میں دائرے میں سہبان لگوایا اور رمضان مبارک کی اعلانیہ بے حرمتی کرنے لگے۔ سارا دن ملنگ پلنگ پر بیٹھے حکا پی رہے ہیں اور بنگ کے دور چل رہے ہیں۔ حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں جب ان کی شکایت پہنچی تو آپ ان کے پاس تشریف لے کر اس وقت ان کے پاس 50 سے زائد عقیدت مند موجود تھے۔ آپ نے فرمایا، آپ سید ہو، بزرگ کی اولاد ہو، بہتر ہے کہ اس بے دینی سے توبہ کر لو۔ مگر وہ شاہ صاحب اپنے عقیدت مندوں کے ہجوم میں تھے، کہنے لگے جاؤ، میں نے تم جیسے کئی مولوی دیکھے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اب جس کو جان کی ضرورت نہیں وہ میرے قریب آئے گا، اور شاہ صاحب کی پٹائی شروع کر دی۔ آخر انہوں نے آپ سے معافی مانگی اور عرض کیا، حضور مجھے چھوڑ دیجیے، اب میں کوئی کام بھی خلاف شریعت نہیں کروں گا اور آپ کے حلقہ عبادت میں شریعت اور سنت کی پیروی کراؤں گا۔ اس کے بعد انہوں نے واپس جا کر مسجد کے سین کو صاف کرا کے مسجد کو آباد کیا اور تمام زندگی اتباع شریعت و سنت میں گزارے اور اپنے تمام حلقہ عقیدت کو شریعت مظاہرہ کا پابند بنایا۔ اس طرح ان دو اقسام کی کئی شخصیتوں کو آپ نے بزور بازو بھی اصلاح فرمائی، جو بعد میں سینکڑوں افراد کے اصلاح اور فلاح کا باعث بنے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبی محمد و آلہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بتایا مہکدے میں مجھ کو نقطۂ راندے
بے ہودے ہیں، پلٹتے دل کی جو کایا اسی کو پیر کہتے ہیں۔ حضور سرکار پاک بلائے آلہ نے ارشاد فرمایا کہ ایک دفعہ راولپنڈی شہر سے ایک عالم دین جو دوسرے مکتبہ فکر میں سے ایک سرکار عالم فاضل اور مناظر پانے جاتے تھے، حضور خواجہ غریب نواز کے ساتھ مناظرہ کرنے کی نیت سے چلے۔ ان کو آپ کے متعلق یہ علم ہوا تھا کہ آپ حقہ پیتے ہیں، رات کو نماز تہجد کے بعد مصلی پر بیٹھ کر ستار بھی بجاتے ہیں، گھر سے تو وہ آپ سے مناظرے کی مکمل تیاری کر کے چلے تھے، مگر جب ریل میں بیٹھ گئے تو خیالات میں تبدیلی واقعہ ہونا شروع ہو گئی اور مناظرہ ناظرانہ جوش و خروش ٹھنڈا ہونا شروع ہو گیا اور ایک ایک کر کے ہر ارادہ ٹوٹنا شروع ہو گیا۔ جب گجرات پہنچ کر گاڑی سے اترے اور تانگے پر سوار ہوئے تو دل میں سوچ رہے تھے کہ آپ ایک عالم با عمل ہونے کے علاوہ ایک عظیم المرتبت ولی کامل بھی ہیں اور ہزاروں لوگ آپ سے فیض و برکات زہری و باطنی حاصل کر رہے ہیں اور میں آپ سے لڑائی جھگڑا کرنے کی نیت سے جا رہا ہوں، یہ تو بہت ہی بری بات ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ کی ایک محبوب ہستی ہیں، چلتے ہیں جا کے ادب و احترام سے ملیں گے اور کچھ دیر پیار و محبت کے ساتھ گفتگو کریں گے اور پھر موقع پا کر یہ بھی مدبانہ عرض کر دیں گے کہ جناب یہ چیزیں آپ جیسی ایک بزرگ ہستی کو زیب نہیں دیتے، مہربانی فرما کر انہیں ترک فرما دیجیے۔ اسی سوچ وچار میں وہ گجرات سے جلال پور جٹا پہنچے، جلال پور جٹا سے دوسرے تانگے میں وہ ٹانڈا جانے کے لیے سوار ہوئے تو دل میں سوچنے لگے اتنا بھی عرض نہیں کریں گے، صرف آپ کو سلام کریں گے اور قدم بوسی کر کے مرتبانہ آپ کی خدمت میں بیٹھیں گے اور آپ کے ارشادات سنیں گے اور دعا بھی کرائیں گے۔ جب ٹنڈا پہنچے تو دل میں خیال آیا ایک خدا رسیدہ بزرگ کی خدمت میں جا رہے ہیں، میں خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے، مجھے خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے، کچھ آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے بھی لے لیں اور چند اشیاء آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے بھی خرید لی اور بریلا شریف سے چل پڑے۔ جب بریلا شریف کی حدود میں داخل ہوئے تو دل میں ارادہ یہ ہو گیا کہ مولا کریم نے ایک پیر کامل کی حاضری کا موقع عنایت فرمایا، اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اس لیے جاتے ہی قدم بوسے کر کے مدبانہ عرض کریں گے حضور اس مسکین کو بھی اپنے حلقہ ارادہ میں شامل فرما دیجیے اور آپ کے حلقہ مریدی میں داخل ہو کر آپ سے فیض و برکات روحان حاصل کریں گے۔ جب وہ علامہ صاحب آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور قدم بوسی کے بعد آپ کی خدمت میں نذرانہ پیش کیا اور آپ کے حلقہ ارادت میں شامل ہونے کی آرزو پیش کی تو آپ نے ارشاد فرمایا، مولوی صاحب آپ گھر سے کس ارادے سے چلے تھے؟ اور پھر ارشاد فرمایا، فقیر کامل کی ایک نشانی یہ ہے کہ اس کے پاس آئے قدم قدم پر اس کے دل کی حالت تبدیل ہوتی جائے اور فقیر کامل کے پاس پہنچ جانے پر اس کا دل تمام غیر ازحق خیالات سے پاک و صاف ہو۔ اس کے بعد آن حضور نے علامہ صاحب کو اپنے حلقہ ارادت میں داخل فرمایا اور انہیں انعام الہی سے سرفراز فرمایا۔ آئے تھے مناظرہ کرنے کے لیے مگر جوں جو بریلا شریف کے قریب ہوتے گئے ان کے دل کی حالت بدلتی گئی۔ جب بریلا شریف پہنچے تو آئے لڑائی جھگڑے کے لیے تھے مگر واپس اللہ کے کامل ولی بن کر گئے، کوئی آیا لے کے چلا گیا،
کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا. یہ اپنے اپنے مقدر اور نصیب کی بات ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیبی محمد وسلم. انشاءاللہ 30 ستمبر کو بریلہ شریف میں اس مبارک ہوگا تو کوشش کریں تمام دوست احباب حاضری دینے کی. ہر روز وہ محفل ہوتی ہے, ہفتے کے دن چھٹی ہوتی ہے. کوئی بھی آپ کا مسئلہ مسائل پریشانی بیماری ہے, کام نہیں چل رہا ہے, کچھ بھی پریشانی ہے, صرف آپ جائیں محفل میں حاضر ہوں, دعا کریں, دربار شریف کے حاضری دیں, لنگر شریف کھا کر واپس آ جائیں. جو کچھ دل میں سوچ کر جائیں گے مالک اسے پورا فرما دیں. ایک دفعہ ضرور چکر لگا کر اسما لیجیے. اپنا خیال رکھیے, ہمیشہ خوش رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.